اور اس بارے میں سوال تیسری کا علاقہ اس مگر یہ دی گھنٹ کو لیکچر ایک اس منٹ سے اج منٹ سے کل میں منشی ہوا کارن اور یہ ہے کہ بول واجہ لیز اس میڈیا والے گزر اس کا او تو درس یہ درس ام پتہ نہ سن نقطہ میڈیا پر بڑا کھان تم دار سمجھتے جس کو نہ بھی فکر کرے اپ کو تو میں اسے اسے پانی تاکہ ہم نے تیار کیا اگر اور تمس خطر آپ ذہن تیار دس روپیہ مگر یہ پور تمہید پہ تم سن ذہن سور بوز تیار تھی میڈیا مگر یہ وجہ سے اور میڈیا وول ضرور شکار آج کورٹ وکیل میٹنگ میٹنگ متون کر ظلم اور تم پہ درد ماسٹر مجلس طالب علم طالب علم اور میں ورن پہ تر جمعہ طالب مگر حرکتوں سے میڈیا نمبر انسان اللہ تعالی
وسجى امك غمره كان سجى لهذا بجري ما حركه اكسيجيته بيا اكسيجيته علماء درمیان قدر تول قدر سوالات يچ معنا اور تريم سوال اسپٹ سوال سوال اسپٹ سوال سي بني اسرائيل گا تاسو پتا بني اسرائيل گا سورہ بقرہ کا ابھی سے جمعنا پر کسر کے سوال اس مطلب چھ اک انسان نے سڑکی پر پتہ سے لوگن حق دارا سچ چھ کسر سوال اس دیوا تے اتھے کہ فقہ ذات المال تھا پر نبکی تو بکری مے گزر کی طالب علم اس طالب علم بنو یہ وجہ سے اہل علم ہیں طالب علم کی طرح آداب طالب علم بڑا اس پر لیکچر دے طالب علم کی کیا چاہتے تب اس کم آداب کا تب اس کم اخلاق کا اور اپ پڑھو اہل علم کی کتاب لے امام خطیب بغداد نے چلے امام آجر نے چلے اتھے کہ جو باقی علماء لسم کتاب تم پڑھو اور ہے سے طالب علم آداب کیا چاہ آسان اور سوال انسان کرنی کیا ہی کر صاحب ہٹ بڑے آسان پیار ہے ایک کام کو دیو سایو کہ اس برس پتہ اگر اس کرو سوال تو اس کے پتہ کر کے اس پتہ ہے مگر یہ بیرو اس کا دور پہ دی تم سچ پائی تم اس کے اگر تم غلطی دی گئی تم سچ تیر پکڑ دی کے اور صاحب احتیاط کر لہذا پیسے پر احتیاط آداب ہے شر اللہ تعالی دی روح توفیق